बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 22 मई 2026 बरोज़ जुम्मत और मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और सऊदी अरब के बदलते कानून पर नजर रखने के लिए आप भी टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अमेरिका ईरान मुआहदे के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहते हैं सऊदी अरब। सऊदी अरब ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग के खात्मे और मशरक़ वस्ता में देरपा अमन की कोशिशों के लिए पाकिस्तान के सालसी के किरदार को पूरी दुनिया में कदर की निगाह से देखा जा रहा है। अरब मीडिया के मुताबिक सोशल मीडिया पर जारी अपने ताज़ा बयान में सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान ने भी अमेरिका ईरान जंगबंदी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। उन्होंने पाकिस्तान के किरदार की तारीफ करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि फ़रीक़ैन जल्द किसी तस्वीर पर मुत्तफ़िक हो जाएंगे, जिससे खित्ते पर अमन कायम होगा और मुआशी दबाव में कमी वाक़ होगी। उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ने खलीजी मुल्कों की दरख्वास्त पर ऐन वक्त पर ईरान पर हमले रोककर मुज़ाकरात का जो मौका दिया है वो भी काबिल तारीफ़ है। हज के ज़ायरीन के लिए लाजमी ट्रैकिंग स्मार्ट वॉचेस पर मोदी हुकूमत पर शदीद तनकीद। भारतीय जज ज़ायरीन को रियासती सरपरस्ती में डिजिटल निगरानी का निशाना बनाने पर नरेंद्र मोदी हुकूमत को शदीद तनकीद और अवामी गुस्से का सामना है, जबकि मुस्लिम और इंसानी हकूक़ के हलकों की जानब से इस जासूसी के मंसूबे पर गहरी तशवीश का इजहार है। एक भारतीय अखबार और मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट्स ने इंकशाफ किया है कि हज कमेटी ऑफ इंडिया ने एक प्राइवेट कंपनी की मुश्तबा एप्लीकेशन वाली स्मार्ट वॉचेस फराहम की हैं, जिससे हकीकी वक्त में निगरानी और डाटा चोरी के संगीन खदशात पैदा हो गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक हिफाजत के नाम पर 1,20,000 से ज़ायद मुस्लिम ज़ायरीन में ट्रैकिंग स्मार्ट वॉचेस तकसीम की गई, जिस पर हज जैसे मुकद्दस सफ़र के दौरान राजदारी और इंसानी हकूक़ से मुतल्लिक शदीद तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए हैं। इसके अलावा संगीन इल्ज़ाम सामने आए हैं कि हज कमेटी ऑफ इंडिया ने जीपीएस से लैस स्मार्ट वॉचेस लाजमी करार दी हैं, जिनमें एक जो है प्राइवेट कंपनी जो है उसकी टेक्नोलॉजी से जो मुंसलिक मखसूस एप्लीकेशन उसके अंदर नस्ब थी। माहिरीन और इंसानी हकूक़ के कारकुनों ने खबरदार किया है कि ये डिवाइसेस मुदाखलत पर मबनी हैं, हकीकी वक्त की निगरानी के आलात के तौर पर काम करती हैं जो ज़ायरीन की मूवमेंट्स की निगरानी करती हैं। इस बात पर अहम सवालात उठाए जा रहे हैं कि इस हसास डेटा तक पसे पर्दा रसाई किसके पास थी और जो इंस्टॉल्ड एप्लीकेशंस की असल नौइयत क्या थी। मजहबी स्कॉलर्स और टेक्नोलॉजी की माहिरीन ने इस इक़दाम की जो है मजम्मत करते हुए इसे मुकम्मल तौर पर गैर ज़रूरी करार दिया। उनका कहना था कि ज़ायरीन दहाइयों से रवायती इंतज़ामात के ज़रिए महफूज अंदाज में जो है वो हज अदा करते आए हैं, जबकि लाजमी डिजिटल ट्रैकर का निफाज मोदी हुकूमत की मुस्लिम अक़लियत के खिलाफ गहरी बदगुमानी को ज़ाहिर करता है। मज़ीद बरा सऊदी अरब के सख्त सिक्योरिटी ज़वाबत की मुमकिन खिलाफ वर्जियों पर भी शदीद खदशात जो हैं वो ज़ाहिर किए गए हैं, क्योंकि मुक़द्दस मकामात के अलावा हसास इलाकों तक गैर मजाज डिजिटल रिकॉर्डिंग और फोटोग्राफी ममनू है। नाकदीन सवाल उठा रहे हैं कि भारतीय हुकूमत ने मेज़बान मुल्क के सख्त मुकामी कवानीन से आगाह होने के बावजूद ज़ायरीन पर यह निगरानी वाले आलात मुसल्लत क्यों किए और इस पर जो है मुमकिन मकासद का शुबा पैदा होता है। आदमी ने हज से राब्ता मदीना जो एयरपोर्ट है उस पर 138 ज़ुबानों में जदीद तर्जमे के लिए डिवाइसेस नस्ब। शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट पर फौरी तर्जमा करने वाली डिवाइसेस आदमीन से राब्ते को आसान बनाने के लिए नस्ब कर दी गई। महकमा पासपोर्ट जवादात की जानब से मुख्तलिफ मुल्कों से आने वाले आदमीन की सहूलत के लिए बैक वक़्त तर्जमा करने वाली जदीद डिवाइसेस 138 ज़ुबानों में खिदमत फराहम कर रही हैं। एबोला और हंटा वायरस के हवाले से पेशरफ्त की निगरानी कर रहे हैं और सऊदी अरब बिल्कुल तैयार है। पब्लिक हेल्थ अथॉरिटी वकाया जो है उन्होंने जो सेहत की तंजीमों के साथ बैन अल-अक़वामी मिलकर जमहूरिया कांगो और युगांडा में एबोला वायरस के फैलने के साथ साथ हंटा वायरस की पेशरफ्त की मुसलसल निगरानी की जा रही है और इस बात की तस्दीक की है कि सऊदी अरब में वबाई अमराज की निगरानी का निज़ाम सेहत के किसी भी मुमकिन ख़तरात से निपटने के लिए हर वक्त तैयार है। और इसके अलावा जो है आलमी इदारा सेहत ने एबोला की वबा को बैन अल-अक़वामी सेहत के ज़वाबित के तहत बैन अल-अक़वामी तशवीश की पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी भी करार दिया। एजेंसी ने कहा कि जमहूरिया कांगो में एबोला की वबा से मुतल्लिक एहतियाती तदाबीर जुलाई 2019 से नाफिज हैं, जबकि मुतासरा इलाकों से आने वाले मुसाफिरों को वीज़ों का इजराम मुअत्तल कर दिया गया था।
وقتاً فوقتاً خطرے کی تشخیص کے نتیجے میں ان اقدامات کو جاری رکھا گیا۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ وزارت صحت متعلقہ حکام جو ممالک ہیں اس میں صحت کے حکام کے ساتھ مل کر ہنٹا وائرس کے پھیلنے کے اثرات کی جو نگرانی ہے وہ اپنی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ شہریوں اور رہائشیوں کو یقین دلایا کہ کوئی بھی تصدیق شدہ یا کوئی بھی مشتبہ کیس سعودی عرب میں موجود نہیں ہے، اور سعودی عرب کے اندر اور باہر مجاز حکام کے ساتھ مسلسل رابطے پر زور دیتے ہوئے صحت کی جو گائیڈ لائنز ہیں اس پر جو ہے عمومی صورتحال تسلی بخش اور ناقابل نگرانی ہے۔ قصیم کے چڑیا گھر اور ایکو ٹورزم اور جنگلی حیات کے دل دادہ افراد کی توجہ کا مرکز۔ قصیم ریجن میں پرندوں کی افزائش اور اس کے پروجیکٹس اور اوپن برڈ گارڈنز میں نمایاں اضافہ دیکھا جا رہا ہے، جو ماحولیاتی سرمایہ کاری، فیملی انٹرٹینمنٹ اور بائیو ڈائیورسٹی کے تحفظ کا امتزاج ہے۔ ایس پی کے مطابق اس ریجن میں پرندوں کے باغات، تفریحی پارکوں اور پرائیویٹ سینکچوریز سے لے کر مخصوص سٹورز تک پھیلے ہوئے ہیں جہاں مقامی اور نایاب پرندوں کی افزائش کی جاتی ہے۔ اوورسیز پاکستانی جو سعودی عرب میں موجود ہیں نان فائلرز ہونے کے باوجود پاکستان میں پراپرٹی کیسے خرید سکتے ہیں؟ بہت سے بیرون ملک مقیم پاکستانی جو اپنے ملک میں جائیداد خریدنے کے خواہشمند ہیں لیکن سالوں سے ان کے راستے میں نان فائلر کا لیبل اس کے نتیجے میں بھاری ٹیکس کا بوجھ ایک بڑی رکاوٹ بنتا آیا ہے۔ اگرچہ ترسیلات زر پر تو براہ راست ٹیکس نہیں دیتے لیکن جائیداد کی خرید و فروخت کے وقت نان فائلر کے طور پر ہی ٹیکس بلکہ اضافی ٹیکس ادا کرنے کے پابند تھے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی اکثریت چونکہ پاکستان میں انکم ٹیکس ریٹرن جمع نہیں کراتی، اس لیے انہیں جائیداد کی خرید و فروخت پر دگنا یا اس سے بھی زیادہ ایڈوانس انکم ٹیکس دینا پڑتا تھا۔ اسی وجہ سے اوورسیز پاکستانی یا تو بے نامی خریداری کرتے یا پھر اپنا ارادہ ہی بدل دیتے تھے۔ بے نامی کی صورت میں رشتہ دار ان کی پراپرٹی پر قابض ہو کر انہیں زندگی بھر کی جمع پونجی سے محروم کر دیتے تھے، یوں ان کی زندگی باقی دنوں میں جرگے اور مقدمے بازی میں گزر جاتی۔ لیکن اب حکومت نے ان کے لیے امید کی ایک نئی کھڑکی کھول دی ہے، جس کے تحت اگر اوورسیز پاکستانی وطن میں جائیداد خریدتے ہیں یا فروخت کرتے ہیں تو انہیں نان فائلرز ہونے کے باوجود فائلر سمجھا جائے گا۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی جن کے پاس پاکستان اوریجن کارڈ یا نائکوپ ہے وہ انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے تحت فائلر کے کم ریٹ سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ یہ سہولت عملاً ان کے لیے ٹیکس ایمنسٹی کی شکل اختیار کرتی ہے تاکہ وہ اعتماد کے ساتھ ملک کی ریئل اسٹیٹ مارکیٹ میں سرمایہ کاری کر سکیں۔ حکومت نے اس نئی پالیسی سے یہ تسلیم کیا ہے کہ جو پاکستانی بیرون ملک محنت کر کے پیسے پاکستان بھیجتے ہیں ان پر مقامی انکم ٹیکس ریٹرن جمع نہ کرانے کی وجہ سے جرمانہ عائد کرنا درست نہیں۔ تاہم یہ سہولت آٹومیٹک نہیں ملے گی بلکہ اس کے لیے کچھ شرائط ہیں اور طریقہ کار جو ہیں ان پر عمل کرنا لازمی ہے۔ پاکستان کے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے مطابق یہ سہولت جو ہے یہ صرف ان پاکستانیوں کے پاس ہے جن کے پاس پاکستان اوریجن کارڈ یا شناختی کارڈ نائکوپ موجود ہوں اور وہ پاکستانی ٹیکس قانون کے تحت نان ریزیڈنٹ ہو، یعنی کسی مالی سال میں ان کا قیام پاکستان میں 183 دن سے کم ہو۔ جب کوئی بیرون ملک پاکستانی جو ہے جائیداد خریدنے یا بیچنے کا ارادہ کرے گا تو اس جائیداد کی منتقلی یا رجسٹری کے ذمہ دار رجسٹرار ہاؤسنگ سوسائٹی یا متعلقہ اتھارٹی FBR کے آن لائن نظام میں اوورسیز پاکستانی کا آپشن منتخب کرے گی۔ اس مرحلے پر پیمنٹ سلپ شناخت یعنی PSID تیار کی جائے گی جو ایڈوانس انکم ٹیکس کے لیے ادائیگی کے لیے لازمی ہوتی ہے۔ اس کے بعد بیرون ملک مقیم پاکستانی کو اپنے پاکستان اوریجن کارڈ یا نائکوپ کا نمبر اس کی اسکین شدہ کاپی یہ ثابت کرنے کے لیے دینی ہوگی کہ وہ واقعی نان ریزیڈنٹ ہیں۔ FBR کا نظام آٹومیٹک طور پر ان کے نام، پتے اور دیگر معلومات حاصل کر لیتا ہے۔ یہ معلومات FBR کے پورٹل کے ذریعے کمشنر ان لینڈ ریونیو کو بھیجی جاتی ہے جو تمام ڈاکومنٹ کی جانچ پڑتال اور تصدیق کرتا ہے اور پھر اس کی منظوری دیتا ہے۔ پھر اس شخص کو بذریعہ ای میل اور پیغام مطلع کر دیا جاتا ہے کہ وہ فائلر کے کم ریٹ پر ایڈوانس ٹیکس جمع جو ہے وہ کروا سکتا ہے۔ دیکھنے میں یہ عمل ذرا ٹیکنیکل ضرور ہے مگر اسے بڑی رقم کی بچت ممکن ہے، خاص طور پر وہ پاکستانی جو سالوں کی محنت اور جو بچت ہے اسے اپنے والدین کے لیے گھر اور بچوں کے لیے اپارٹمنٹ یا کاروبار کے لیے دکان خریدنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ خوشخبری سے کم نہیں ہے۔ صرف ڈاکومنٹ مکمل کرنے اور آن لائن منظوری کا مرحلہ طے کرنے سے انہیں نان فائلر کی بجائے فائلر سمجھا جائے گا۔ FBR نے امید ظاہر کی ہے کہ اس سے پراپرٹی مارکیٹ میں سرمایہ کاری بڑھے گی، خرید و فروخت قانونی اور دستاویزی چینل سے ہوگی، نان فائلر کے بھاری ٹیکس کی وجہ سے جو سرمایہ غیر رسمی طریقوں میں جاتا تھا وہ بھی ملکی جو معیشت ہے اس کا حصہ بن جائے گا۔
محکمہ پاسپورٹ نے ذیلقعدہ کے مہینے میں 13,712 جو سرحدی سلامتی کے ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف فیصلے جاری کیے ہیں، جن میں قید، مالی جرمانے اور ڈیپورٹ کی سزائیں بھی شامل ہیں۔ اور جو اس کے علاوہ محکمہ جو حکام ہیں انہوں نے مکہ، مدینہ، ریاض اور مشرقی علاقوں میں 911 پر کال کر کے جو ان لوگوں کی اطلاع دینے پر بھی زور دیا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔